کوسٹ گارڈ کی کاروائی، کروڑوں روپے مالیت کی منشیات برآمد۔ پاکستان کوسٹ گارڈ نے بندر بلوچستان کے قریب واقع ناکہ کھاری چیک پوسٹ پر کوٹا سے کراچی آنے والی مسافر کوچ کے خفیہ خانوں میں چھپائی گئی 164 کلو گرام اعلیٰ کوالٹی کی خشخاش اور 45 کلو گرام گردہ، 209 کلو گرام چرس برآمد کر کے 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ غیر قانونی طریقے سے سمگلنگ کیے جانے والے دیگر غیر قانونی اشیاء کپڑا، سگریٹ، ٹائر کے ریم اور ایئر کنڈیشن شامل ہیں۔ پکڑی جانے والی منشیات کی عالمی مارکیٹ میں قیمت تقریباً 21 کروڑ روپے کے لگ بھگ بتائی جاتی ہے۔ برآمد شدہ منشیات اور کوچ 3 سمگلرز کو حراست میں لے کر مزید تفتیش جاری ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان کوسٹ گارڈ ہر قسم کی سمگلنگ کی روک تھام کے لیے ہمہ وقت مصروف عمل ہے۔ پاکستان کوسٹ گارڈ ملکی معیشت کو مستحکم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔